बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हिंद एजुकेशन वेलफेयर सोसाइटी इंडिया की जानिब से आपके सामने एक कोर्स पेश किया जा रहा है जिसका टाइटल है अलमरतुल कुरानिया। आइए हम कुरान व नमाज एक साथ मिलकर सीखते हैं। लेट्स लर्न टुगेदर। सबक नंबर 9 सूरह काफिरून का हिस्सा नंबर 1 है। आवर गोल फॉर दिस लेसन, इस सबक में हमारी मंजिल है हदीसें और सूरह काफिरून। क़यामत में हर इंसान से 4 सवालात किए जाएंगे। सवाल नंबर 1, युसअला, पूछा जाएगा सवाल, अन उम्र ही, उसकी उम्र के बारे में। सवाल नंबर 2, व अन, और बारे में, इल्म ही, उसके इल्म के, फीमा, उस पर, फ़ाला, क्या अमल किया। सवाल नंबर 3, उसके माल के बारे में कि उसे कहाँ से कमाया और कहाँ खर्च किया। व अन मालिही मिन ऐनक तसबहू व फीमा अनफ़क़ाह। सवाल नंबर 4, और उसके जिस्म के बारे में कि उसे कहाँ खपाया। वन जिस्म ही फीमा अबलाहू। ये हदीस तिरमिजी के अंदर मौजूद है। नबी अकरम ने पहला फल देखने की दुआ हमें बताई। मुस्लिम के अंदर है और तिरमिजी के अंदर है। आप हदीस नंबर देख सकते हैं। अल्लाहुम्मा बारिक लना फी सिमारना, ए अल्लाह बरकत दे हमारे लिए हमारे फल में। समर की जमा सिमार है। व बारिक लना फी मदीनतना, और बरकत दे हमारे लिए हमारे शहर में। व बारिक लना फी साइना, और बरकत दे हमारे लिए हमारे सा में। व बारिक लना फी मुद्दना, और बरकत दे हमारे लिए हमारे मद में। सा बराबर होता है 4 मद की, और मद 509 या 506 ग्राम 2 भरे हाथ के बराबर होता है। फिर आपको जो कोई छोटा बच्चा नजर आ जाता, आप उसे बुलाते और यह पहला फल उसे दे देते। यहाँ पर हल्का सा सोचने के लिए एक सेंटेंस दिया गया है। मेरा नाम मुकद्दस कुरान है। होली कुरान इज माई नेम। मेरी दिल खूबसूरत और पुरकशिश, मेरा मकाम घर का ऊंचा ताक। मेरी इज्जत मुझे चूम चूम कर, मेरे ऊपर हाथ रखकर सच्चाई की कसम ली जाती है। मेरी तिलावत बरकत और सवाब के लिए या फिर मुर्दे बख्शवाने के लिए की जाती है। हालांकि मैं अपने मुआजिज़े से दुनिया को बदल सकता हूँ। ज़रूरत है मुझे समझने की, हिकमत से, दानाई से और दूरंदेशी से। मैं नाजी हूँ, साथी हूँ हर पल का। मेरी सवारी पर बैठो और जो चाहो। वक्त के बारे में देखते हैं। अपनी उम्र के मुतालिक हमें एहसास होता है कि कल ही तो हम बच्चे थे, कल ही तो यह वाक़या हुआ था। अल्लाह के निज़ाम में वक्त की पाबंदी, सूरज का वक्त से निकलना और गुरूब होना कोई छोटा सा खूबसूरत वाक़या कल चला गया, कल नहीं आएगा। हमारे पास सिर्फ आज है। तो आइए शुरू करते हैं यह सफ़र, क्योंकि आज नहीं तो कभी नहीं। हौसला अफजाई, मोटिवेशनल टिप्स। वक्त का इस्तेमाल कैसे करें। वक्त जिंदगी गुजारने का पैमाना। सिर्फ 24 घंटे एक दिन में एक बार गया, हमेशा के लिए गया। ना सिर्फ अपना बल्कि दूसरों के वक्त का भी एहतराम करें। अगर सही मैनेज नहीं किया गया तो यह कशीदगी यानी स्ट्रेस का बाइस बन जाता है। हदीस के अंदर है, सही बुखारी में, 2 नेमतें ऐसी हैं कि जिनके बारे में लोग धोखे का शिकार हो जाते हैं। एक सेहत और दूसरा वक्त यानी फरागत। जिंदगी में फुर्सत के वक्त का तसव्वुर नहीं। मोमिन कभी भी खाली नहीं रहता। फराइज के अंजाम दही के बाद दूसरों की मदद में वक्त लगाता है। कुरान के अंदर है, फ़इज़ा, और जब फराग होता, आप फारिग हों फराइज से, फन सब, तो मेहनत कीजिए इबादत में। व इला रब्बिका फरगब, और अपने रब की तरफ बस रगबत कीजिए। और अपनी तरबियत नमाज से लेता है, जो सिखाती है वक्त की पाबंदी, पंक्चुअलिटी, फोकस, सिंगल माइंडेड, सेल्फ डिसिप्लिन एंड गोल ओरिएंटेड। नमाज हमें सिखाती है नज्म ज़ब्त, संजीदा सिजदे की जगह एक जहन, पूरी तवज्जो रखना, वक्त की पाबंदी। ये सब चीज़ें हम नमाज से सीखते हैं। वक्त को कैसे मैनेज करें, आइए देखते हैं। मकसद की निशानदेही सबसे पहले करें। मकासद की फहरिस्त बनाएं। तरजीह वाले मकासद ऊपर रखें। काम करने की एक फहरिस्त बनाएं। टाइम टेबल बनाएं और उस पर कायम रहें। मुकर्रर करें कि एक तारीख माहाना, हफ्तावार या रोज़ाना, और मकसद को हासिल करें। जायज़ा लें और ज़रूरी तौर पर तमीम करें। दुआ करें अल्लाह से मदद मिले। अपने शहर में रहकर हज व उम्रे का सवाब पाएं। ये देखते हैं अन्नहार की बरकतों की अहमियत, द सुपीरियरिटी ऑफ रिमेंबरिंग अल्लाह आफ्टर फजर।
عمرہ رمضان میں حج کے برابر ہے، ابن ماجہ کے اندر ہے 2994 حدیث کے اندر۔ حضور نے فرمایا من صلی الغداۃ فی جماعہ، جس نے نماز فجر جماعت سے پڑھی، ثم قعد، پھر بیٹھا رہا، یذکر اللہ، اللہ کا ذکر کرتا رہا، حتی تطلع الشمس، یہاں تک کہ سورج نکل گیا، ثم صلی رکعتین، پھر اس نے 2 رکعتیں پڑھی، کانت لہو کا اجر، تو اسے ثواب ملے گا، حجتن و عمرہ، ایک حج اور ایک عمرے کا۔ نبی نے فرمایا تامتن تامتن تامتن، پورا پورا پورا۔ یہ حدیث ترمذی کے اندر موجود ہے۔ عورتیں اس میں کیسے شامل ہوں؟ ابن باز فرماتے ہیں مجموع فتویٰ والیوم 11 کے اندر، اگر عورتیں گھر میں مصلی پر نماز پڑھیں، پھر قرآن یا اللہ کا ذکر سورج نکلنے تک کریں اور پھر 2 رکعتیں پڑھیں تو وہ بھی اس میں شامل ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم قل یا ایہا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لكم دينكم ولي دين۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ سورت پلس سورہ اخلاص پڑھتے تھے طواف کی 2 رکعتوں میں، فجر اور مغرب کی سنتوں میں۔ بعض صحابہ کو فرمایا کہ رات کو سوتے وقت یہ سورت پڑھ لیا کرو کیونکہ یہ شرک سے براعت ہے۔ یہ مسند احمد کے اندر ہے، سنن ابی داؤد کے اندر آپ حدیث نمبر دیکھ سکتے ہیں۔ قل کہہ دیجئے، قالا اس نے کہا، اور قل فعل امر ہے کہہ دیں، یا ایہا اے، یہ حرف ندا کہلاتی ہے اٹینشن کے لیے، بعد میں آنے والے اسم پر ایک پیش ہوتا ہے، جیسے یا بلالن کے بجائے یا بلالو، یا زیدو، یا صدیق، یا بنتو، یا استادو۔ کافر کی جمع کافرون ہے، جیسے فائل کی جمع فائلون ہے۔ کافر کا مطلب ہوتا ہے چھپانا، ڈھانپنا یا ٹو ہائیڈ۔ کافور کی گولی مشہور دوا۔ بخاری کے اندر نبی اکرم نے فرمایا اذا قال الرجل، جب کوئی شخص کہتا ہے لأخیہ، اپنے کسی بھائی کو، یا کافر، اے کافر، فقد باء بہ، تو یقیناً ہو گیا کافر، احدہما، ان دونوں میں سے ایک۔ اگر کہنے والا سچا ہے تو جس کو کہا گیا وہ کافر ہو گیا، اور اگر سچا نہیں تو کہنے والا خود کافر ہو جائے گا۔ لا عابد ما تعبدون، لا اسم کے ساتھ دیکھتے ہیں، پوری جنس کی نفی، یعنی معبود کی جتنی بھی شکلیں ہو سکتی ہیں ان میں سے کوئی بھی نہیں۔ اس کا معنی ہوتا ہے لا الہ الا اللہ، نہیں کوئی معبود سوائے اللہ کے، لا اکراہ فی الدین، نہیں زور زبردستی دین میں، لا ریب فیہ، کوئی شک نہیں، لا مضل لہ، وہ نہیں ہے گمراہ کرنے والا، لا ہادی لہ، نہیں ہدایت اس کے لیے، لا حول ولا قوت الا باللہ، نہیں کوئی طاقت اور نہیں کوئی قوت سوائے اللہ کے، لا عاصم اليوم، آج کوئی بچانے والا نہیں، لا خلاق لہم فی الآخرہ، کوئی حصہ نہیں ان کے لیے آخرت میں۔ آپ نے دیکھا لا کا استعمال، یہ اسم کے ساتھ ہے، اگر لا فعل کے ساتھ آئے گا کام نہ ہونے کی خبر یہ پیش۔ لا یخافو، وہ نہیں ڈرتا ہے، فعل کے ساتھ یہ لا ہے۔ لا یرجعون، وہ سب رجوع نہیں کرتے ہیں۔ لا یؤمن، وہ ایمان نہیں لاتا ہے۔ اب دیکھ سکتے ہیں سب میں زبر ہے اور پیش ہے، لا تقاتلون، تم سب قتال نہیں کرتے ہو، لا یعلم، وہ نہیں جانتا، لا تعقلون، تم سب عقل نہیں رکھتے ہو، لا یشکر،
وہ شکر نہیں کرتا ہے، لا یشکرون وہ سب شکر نہیں کرتے ہیں۔ آپ نے دیکھا زبر اور سکون میں کتنا فرق ہوتا ہے۔ لا تشرب ڈونٹ ڈرنک نہ پی، لا تشربو تم نہیں پیتے ہو۔ آبدو میں عبادت کرتا ہوں، نعبدو ہم عبادت کرتے ہیں۔ عابد عبادت کرنے والا، معبود جس کی عبادت کی۔ لا یہاں ظاہر کر رہا ہے کہ شدت سے انکار ہے، نہ اب لا عبد اور نہ مستقبل میں، ولا انا عابد نہ موجودہ معبود کی نہ ماضی کے معبود کی میں عبادت کروں گا۔ عقیدے کے معاملے میں کوئی مصالحہ۔ ولا انتم انتم آپ دیکھ سکتے ہیں، ہوا ہم انتا انتم آپ سب، انا نحنو انا میں، نحنو ہم سب۔ ولا انا اور نہ میں، ہوا ہم انتا انتم انا میں، نحنو ہم سب۔ عبادت کرنے والا، عابدن عابدون عابدین تین لفظ ہیں۔ عابد سنگولر ہے اور عابدون پلورل ہے۔ ابد تم شرک کے ساتھ کوئی عبادت اللہ کو قبول نہیں، جیسے فالتم کے وزن پر ابد تم بنا، فعلا اس نے کیا، فعلو ان سب نے کیا، فعلتا آپ نے کیا، فعلتم آپ سب نے کیا، ابد تم آپ سب عبادت کرتے ہو۔ فالتم میں نے کیا، فعلنا ہم نے کیا۔ لکم دینکم ولی دین، لہو اس کے لیے، لہم ان کے لیے، لکا آپ کے لیے، لکم تم سب کے لیے۔ یہاں پر کیا ہے، لکم آیا ہے تمہارے لیے، لی میرے لیے، لنا ہمارے لیے، دینکم تمہارا دین، اور کتابکم تمہاری کتاب۔ سورہ کافرون میں فعل امر کتنے ہیں؟ قل ایک بار آیا ہے۔ اس میں دیکھتے ہیں کافرون، عابدون، عابد یہ اسم ہے، ضمیر انتم انا ابدتم کم لی۔ فعل کون کون سے ہیں؟ عابدو تعبدون ابدتم، حرف لا ما واو اور لا کے لیے،